اب کس کا انتظار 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 اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد کوئی نبی نہ آئے گا میرے نبی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد کوئی نبی نہ آئے گا میرے نبی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد شہدا مدینے والے سوزے بلال کے تھے شہدا مدینے والے سوزے بلال کے تھے یعنی بلال حبشی بے حد کمال کے تھے یعنی بلال حبشی واہ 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 بہت اچھے زندہ باد۔ حسنین نے جب فرمائش کی اس کے بعد تیار رہے انجمن فیضان عزیزی پورا خواجہ پیارا آیا نواسوں پر آکے پیارا آیا نواسوں پر آکے ہر اہل مدینہ نے دیکھا یہ درد بھرا منظر آکے یہ درد بھرا منظر آکے یہ درد بھرا منظر آکے رو کر میرے بلال نے سب کو رولا دیا رو کر میرے بلال نے سب کو رولا دیا دی جب اذان عشق وصال نبی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد مدحت کے گل بوٹے کھلانا عشق نبی ہے عشق نبی مدحت کے گل بوٹے کھلانا عشق نبی ہے عشق نبی میرے ہنر کا تانا بانا عشق نبی ہے عشق نبی میرے ہنر کا تانا بانا واہ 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 میرے ہنر کا تانا بانا اس دور میں جو مشہور ہوں میں ہر بد مذہب سے دور ہوں میں ہر بد مذہب سے دور ہوں میں جانا نہ مانا غیر کو بادشاہ امم جانا نہ مانا غیر کو بادشاہ امم ایمان بچا کے رکھا ہے 14 صدی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد ختم رسالت زندہ باد زندہ باد زندہ باد حمزہ نے دل کا رشتہ آقا سے جوڑ ڈالا حمزہ نے دل کا رشتہ آقا سے جوڑ ڈالا ظالم کا سر کما سے ایک پل میں پھوڑ ڈالا ظالم کا سر کما سے ایک پل میں پھوڑ ڈالا ہرگز نہ گوارا تھا ان کو ہرگز نہ گوارا تھا ان کو توہین و جسارت کا کلمہ توہین و جسارت کا کلمہ وہ جوش میں آ کر پڑھنے لگے ایمان و عقیدت کا کلمہ ایمان و
कलमा। बूजहल ने कहा जो नबी को बुरा भला, बूजहल ने कहा जो नबी को बुरा भला, बहुत ईमान लाए हजरत हमजा उसी के बाद। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। और ये भी बंद है बतौर खास तमाम हजरात समात करेंगे। बताओ। करते हैं और करते रहेंगे सब झूठों की बत्ती गुल, करते हैं और करते रहेंगे सब झूठों की बत्ती गुल। खत्म रसूल दानाए सुबुल है और वही मौलाए कुल, वाह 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 वाह। रसूल दानाए सुबुल है और वही मौलाए कुल। सुन खत्म नबूवत उन पर है, सुन खत मेरे सालत उन पर है, सुन खत मेरे सालत उन पर है ला नबी आबादी नबी की ज़ुबान पर, है ला नबी आबादी नबी की ज़ुबान पर। ये बाब रब ने बंद किया आप ही के बाद, अब किसका इंतजार है 14 सदी के बाद, अब किसका इंतजार है 14 सदी के बाद। दुनिया में और हूँ मैं बस 2 घड़ी का मेहमान, दुनिया में और हूँ मैं बस 2 घड़ी वाह वाह का वाह। मेहमान। हर दर्द जिंदगी का उकबा में होगा दरमान, हर दर्द जिंदगी का उकबा में होगा दरमान। सरकार 2 आलम के सदके, सरकार 2 आलम के सदके, रहमत का कफन मैं पहनूंगा, रहमत का कफन मैं पहनूंगा। आंखों पे गिलाफे नूर नबी बेकाल सुखन मैं पहनूंगा, बेकाल सुखन मैं पहनूंगा, बेकाल सुखन मैं पहनूंगा। दुनियावी जिंदगी तो घड़ी 2 घड़ी की है, वाह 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 वाह। दुनियावी जिंदगी बहुत अच्छी। 2 घड़ी की है। देखूंगा मैं नबी को घड़ी 2 घड़ी के बाद, अब किसका इंतजार है 14 सदी के बाद, अब किसका इंतजार है 14 सदी के बाद। और ये भी बंद है बहुत ही प्यारा बंद बतौर खास तमाम हजरात समात करेंगे। उनके दर से बढ़ के नहीं है और किसी दर का मंजर, उनके दर से बढ़ के नहीं है और किसी दर का मंजर। आखिरी दर है उनका ही दर, आखिरी घर है उनका घर, आखिरी दर है उनका ही दर, आखिरी घर है उनका घर। तुम मारोगे सर किस पत्थर पर, कि उनके अलावा किसका इधर, कि उनके अलावा किसका इधर। उनकी गली को छोड़ के जाओगे तुम कहाँ, उनकी गली को छोड़ के जाओगे तुम कहाँ। दुनिया है खत्म जान लो उनकी गली के बाद, अब किसका इंतजार है 14 सदी के बाद, अब किसका इंतजार है 14 सदी के बाद। और तारीख के हवाले से ये भी बंद है बतौर खास तमाम हजरात समात करेंगे। इरशाद। उनकी दुआएं कुम का सर है, शाहिद है जिब्रील अमी, उनकी दुआएं कुम का सर है, शाहिद है जिब्रील अमी। कुदरत में सरकार के जैसा कोई नहीं है, कोई नहीं, कुदरत में सरकार के जैसा कोई नहीं है, कोई नहीं। निकली हुई रूहें
قسموں سے ایک آن میں واپس لے آئے، ایک آن میں واپس لے آئے۔ جابر بھی شاد ماہ کرم پر رسول کے، جابر بھی شاد ماہ کرم پر رسول کے، بچے بھی شاد ماہ نئی زندگی کے بعد، اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد، اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد۔ بابا ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، ختم رسالت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ اور مکمل دعاؤں کے ساتھ مکتب بطور خاص سماعت کے لیے حضرات۔ ارشاد۔ کیا پوچھو ہو پوچھنے والوں میرے ڈھور ٹھکانے کی، کیا پوچھو ہو پوچھنے والوں میرے ڈھور ٹھکانے کی، جیتے جی ہے میری تمنا طیبہ میں بس جانے کی، جیتے جی ہے میری تمنا طیبہ میں بس جانے کی۔ اب شام سحر کرنا ہے وہی، جینا ہے وہی، مرنا ہے وہی، جینا ہے وہی، مرنا ہے وہی۔ مہتاب میری آخری منزل ہے بس وہی، مہتاب میری آخری منزل ہے بس وہی، جانا کہیں نہیں مجھے ان کی گلی کے بعد، اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد، اب کس کا انتظار ہے 14 صدی کے بعد۔ ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، ختم رسالت زندہ باد، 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 زندہ باد۔